لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قیامت کے مناظر کے ضمن میں حجر اسود کی گواہی کا آج ہم ذکر کریں گے. حضرت عبداللہ ابن عباس اور حضرت عبداللہ ابن عمر یہ دونوں روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حجر اسود جنت کے یاقوتوں میں سے ایک سفید یاقوت تھا، اس کو مشرکین کے گناہوں نے سیاہ کر دیا ہے. قیامت کے دن اس کو احد پہاڑ کے برابر بڑا کر کے پیش کیا جائے گا. یہ دنیا کے ہر اس شخص کے متعلق گواہی دے گا جس نے اس کا استلام کیا ہوگا یا بوسا دیا ہوگا. جو لوگ آپ میں سے عمرہ کرنے گئے ہیں یا حج کرنے گئے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ حجر اسود کو یا تو بوسا دیا جاتا ہے، یا جب حجر اسود کے مقام پر پہنچتے ہیں ہر طواف کے چکر کو فنش کرتے وقت اور پہلے چکر کو سٹارٹ کرتے وقت تو آپ ایسے حجر اسود کے پاس پہنچ کر ایسے ہاتھ اٹھا کر کچھ تسبیحات دعائیہ کلمات پڑھتے ہیں، تو وہ جو ہاتھ اٹھا کر آپ اشارہ کرتے ہیں اس کو استلام کہتے ہیں. اس روایت کو ابن خزیمہ نے روایت کیا ہے، اس کو در المنثور میں امام سیوطی نے، اور الترغیب والترہیب میں امام المنذری نے روایت کیا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.